بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دوستو، جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد کا بہت ہی پیارا سا عمل، جو بھی شخص یہ عمل کرے گا اس کے 80 سال کے گناہ معاف فرما دیں گے اللہ تعالیٰ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن عصر کی نماز پڑھ کر اپنی جگہ پر بیٹھ کر 80 مرتبہ یہ درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے 80 سال کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں اور اس کے 80 سال کی عبادت کا ثواب بھی لکھا جاتا ہے۔ دوستو، درود پاک یہ ہے، آپ میرے ساتھ اس کو ضرور پڑھ لیں۔ اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم وعلى آله وسلم تسليما۔ دوستو، عصر کی نماز کے بعد اس درود پاک کو بیٹھ کر اپنی جگہ پر 80 مرتبہ ضرور پڑھ لیں۔ دوستو، اس درود پاک کو خود بھی پڑھیں اور اس ویڈیو کو دوستوں کے اندر شیئر ضرور کریں۔ اللهم صل على محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ درود پاک جمعہ کے دن کثرت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، آپ سب سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ آپ کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔